ذرا ہوا سے الگ مجھتا رہ کے دکھائے ذرا ہوا سے الگ جو کہہ رہے ہیں کہ ہے تین کربلا کربلا سے الگ جو کہہ رہے ہیں کہ دین بڑے شعر ہے اس کا آخری شعر پیش کر رہا ہوں یہ میں توجہ دوں گا بغیر کسی تبصرے کے پڑھ تو ان سے کرتا ہے نسبت ازل سے رکھا ہے لب میں یہ گھر خطا سے الگ ازل سے رکھا ہے لب میں یہ گھر خطا سے الگ وہ زندہ رہے کے دکھائے تین چار شعر میں پیش کرتا ہوں فرمائشیں آپ کی بہت ہیں انشاءاللہ جب کبھی وقت ہوا تو آپ کی فرمائشیں بھی ساری پوری کریں گے جس خطے سے آپ تعلق رکھتے ہیں میرا بھی خطہ ہے ایسا تو میں پنڈی ہوں لیکن میں ہوں میں کشمیر کا الحمدللہ تو میں بھی ایک نسبت کے ساتھ حضرت امیر محمد آدمی پڑی کے ساتھ اپنی محبت کا رشتہ رکھتا ہوں تین شعر آخر میں حضرت امیر محمد آدمی پڑی کے میں آپ کو سنا تھا توجہ سے کہیں میں محبت سے نہیں سنا علامہ صاحب تشریف لے آخری شعر میں پیش کرتا ہوں بس شاید ہی کا انتظار ہاں پر خسم والے ڈب دے نائی نئی تر دے بے پیر آخری شعر پیر میرا دمڑیا والا پیر میرا دمڑیا والا پیر شاہ ہر مشکل وچ مدد کرے گا